Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa inna khayral hadisi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala azza min qa'il at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihum bi ihsan. Tsumma qala 'azza wa jal fa in talaqaha bi فلا تحل له من فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. آج کی اس عظیم الشان توحید و استقامت کانفرنس میں جو جمعیت اہل حدیث نڈیاد گجرات کے زیر اہتمام منعقد ہوئی ہے, اس جمعیت کے امیر محترم, صدر محترم, اس کے قابل قدر ناظم اور اس جمعیت کے دیگر معزز موقر اراکین, عہدے داران, ذمہ داران, اس علاقے کے, اس صوبے کے مختلف گوشوں سے تشریف لائے ہوئے ہمارے معزز علماء فضلاء خصوصیت کے ساتھ اس مجلس میں, اس کانفرنس میں شرکت فرمانے والے ہمارے مقررین, خطباء کرام, یہاں کے بزرگوں, حوصلہ مند جوانوں, قابل احترام ماں اور بہنوں, عزیز بچوں, یہ ہمارے لیے نہایت ہی شرف کی, سعادت کی بات ہے کہ اللہ عزوجل نے ایک نہایت ہی اہم مناسبت پر آپ حضرات سے ملنے کی توفیق عطا فرمائی, اور وہ مناسبت ہے اللہ تبارک و تعالی کے دین کے حوالے سے, اس کی توحید اور اس توحید پر استقامت کے سلسلے میں جو یہ کانفرنس بلائی گئی ہے. اس سلسلے میں ہم اور آپ اکٹھا ہو کر کے اللہ کے کلام کی آیتوں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں امت کے سلف, صحابہ کرام, تابعین, تبع تابعین, خیر القرون کے سیرت اور ان کی زندگیوں کی روشنی میں کچھ باتیں سنیں, اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم ان باتوں کو اپنے ذہنوں میں اتاریں, اپنے دلوں میں بٹھائیں, اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں مستقبل میں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, طلاق ثلاثہ کا عنوان بہت ہی زیادہ پیچیدہ عنوان ہے, خصوصیت کے ساتھ ہمارے اس ملک میں, بر صغیر میں خصوصیت کے ساتھ, یعنی یہ حالت ہے موجودہ وقت میں اور بہت پہلے سے لے کر کے آج تک. حقیقت یہ ہے, ایسی بات نہیں کہ واقعی یہ مضمون پیچیدہ ہے, واقعی یہ بہت ہی مشکل مسئلہ ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن حالات یہ بتاتے ہیں لوگوں کی زندگیوں میں طلاق ثلاثہ کا مسئلہ کس قدر مشکل بنا ہوا ہے. بر صغیر ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, جہاں اردو خاص طور پر یا ایسے ہی اس سے ملتی جلتی زبانیں بولی جا رہی ہیں, سنی جا رہی ہیں, وہاں یہ مسئلہ زیادہ پیچیدہ ہے. مسئلے کا اختلافی ہونا الگ چیز ہے, اور مسئلے کا مشکل بن جانا, پیچیدہ ہو جانا, اور بہت ساری دشواریوں کا نتیجہ اور سبب بن جانا, یہ ایک الگ چیز ہے. مسئلہ بہت پہلے سے اختلافی ہے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد حضرات صحابہ کرام ہی کے دور سے یہ مسئلہ مختلف ہی ہے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, چونکہ وقت مختصر ہی ہے, کوئی بہت زیادہ نہیں ہے, اس لیے بہت زیادہ تفصیل میں بھی نہیں جایا جا سکتا. چند اہم نکات اور نقطوں پر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے بات کرنی ہے. ان میں سے سب سے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی طلاق ثلاثہ کا شرعی حل کیا ہے, یہ عنوان ہے ہمارا, اور اس سلسلے میں اس کے ضمن میں جو چند باتیں آپ سے ہو سکتی ہیں, کی جا سکتی ہیں, ان میں یہ باتیں آ سکتی ہیں کہ اس دیواجی زندگی, شادی شدہ زندگی, میاں بیوی کی جو اپنی لائف ہوتی ہے, زندگی ہوتی ہے, اس زندگی کو آخر کس طریقے سے سنوارا جا سکتا ہے, کس طریقے سے ایک دوسرے کے حقوق کی رعایت کی جا سکتی ہے, حقوق کی ادائیگی کا صحیح طور پر اگر انسان اہتمام کرے
تو پھر ہو سکتا ہے طلاق کی نوبت نہ آئے، اور طلاق ثلاثہ کی نوبت تو بہت دور کی بات ہے. یہ ایک نقطہ ہے. پھر اس کے بعد میرے بھائیوں، طلاق کسی بھی جھگڑے کے بعد فوراً طلاق، کسی معاملے میں میاں بیوی میں کوئی تکرار ہو گئی فوراً طلاق، اور وہ بھی تین تین طلاق ایک ساتھ میں، یہ کوئی اچانک فوری طور پر آ جانے والی چیز نہیں ہے کہ اس کا حل سوائے اس کے کچھ باقی نہیں ہو کہ آدمی طلاق دے کر کے اپنی بیوی کو الگ کر دے. ہو سکتا ہے 10 سال سے زندگی میں ہو، 20 سال سے زندگی میں ہو، 30 سال، 40 سال اور اس سے زیادہ لمبا پیریڈ زندگی انہوں نے گزارا ہو، اور کسی معمولی اختلاف کی وجہ سے، محض معمولی اختلاف کی وجہ سے، صبر نہ کرنے کی وجہ سے، ضبط نہ کرنے کی وجہ سے، شریعت اسلامیہ کے اصول اور ضابطوں کو نہ سمجھنے کی وجہ سے، شیطان لعین کے برغلانے بہکانے میں آ کر کے فوری طور پر اس کا حل یہ نکال لیا جائے کہ اس بیوی کو اپنی زندگی سے الگ کر دینا ہے، اور فوری الگ کر دینا ہے، بلا تاخیر الگ کر دینا ہے. اس میں کسی بھی طرح کی تاخیر نہیں کرنا ہے، تامل نہیں کرنا ہے، غور نہیں کرنا ہے، کسی طرح کی دیر کیے بغیر فوری طور پر اس بیوی کو اب زندگی سے الگ کر دینا ہے. اس کو رکھنا نہیں ہے، کیونکہ اس نے اس قدر جرم کر دیا ہے، اس قدر گستاخی کر دی ہے، اس قدر اطاعت سے انحراف کیا ہے کہ اب اسے ایک دن بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا. یہ اس مسئلے کا حل نہیں. اللہ کی کتاب قرآن کریم میں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں بے شمار ایسی تعلیمات دی گئی ہیں جس کی روشنی میں اس طلاق سے بالکل یا چھٹکارا بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، اور اگر نہیں تو ایک لمبے پیریڈ تک اسے بچا جا سکتا ہے، اور مختلف راستوں کے ذریعے سے اس دیواجی زندگی کو خوشگوار بنایا جا سکتا ہے. میرے بھائیوں، میاں بیوی کے بہت سارے حقوق ہیں. اللہ کی کتاب قرآن کریم کی آیتوں میں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی فرامین میں بہت ساری ایسی تعلیمات ہیں، بہت سارے ایسے حقوق ایک دوسرے پر لازم کیے گئے ہیں جس کی روشنی میں اگر ایک میاں بیوی کا جوڑا، ایک جوڑا اگر چاہے تو اپنی زندگی کو خوشگوار بنا سکتا ہے، اس زندگی کا لطف حاصل کر سکتا ہے. جھگڑے، مسائل، اختلاف، انتشار، طلاق، تفریق، گھر کا بگاڑ دینا، گھر کا ویران ہو جانا، بال بچوں کی تعلیم، تربیت، دیکھ ریکھ سب کو چوپٹ کر دینا، اس سے بچا جا سکتا ہے. اگر اختصار کے ساتھ بات کی جائے تو اس طرح سے میرے بھائیوں آپ کے سامنے کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں، اللہ کی کتاب قرآن کریم کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کے اوپر کچھ ایسی ذمہ داریاں عائد کی ہیں جنہیں اس بیوی کو، عورت کو اپنے شوہر کے حق میں ادا کرنا ضروری ہے. اور اسی طریقے سے اس سے پہلے میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شوہر کے کچھ حقوق رکھے ہیں اپنی بیوی کے اوپر. اس بیوی کی ذمہ داری ہے کہ ان شوہر کے حقوق کو ادا کرے، اس کو نبھائے، اور آخری دم تک اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ یہ مشکلات جو اسے پیش آ رہی ہیں اس دیواجی زندگی میں، انتشار جو ہو گیا ہے، آپس میں جھگڑے جو ہو گئے ہیں، اس کی وجہ سے جو مشکلات پیدا ہوئی ہیں، یہ مشکلات بہت آسان ہیں، یہ جھگڑا بہت آسان ہے. آپس میں معاملہ کتنا بھی بڑھ کیوں نہ جائے، مار پیٹ کی نوبت آ جائے، تب بھی یہ غنیمت ہے اس طلاق سے جو حد درجہ مشکل اور خطرناک ہے. میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مرد کے اوپر اپنی عورت کے سلسلے میں جو کئی ایک حقوق عائد کیے ہیں، ان حقوق کو دو حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے. حقوق دو طرح کے ہیں جو شوہر کے اوپر واجب ہوتے ہیں اپنی بیوی کے حق میں. میرے بھائیوں، وہ حقوق مالی ہیں اور معاملاتی ہیں. کچھ حقوق ہیں جو مالی ہیں اور کچھ حقوق ہیں جو معاملاتی ہیں. مالی حقوق، معاملاتی حقوق، دونوں حقوق کو اگر شوہر اپنی بیوی کے سلسلے میں اگر فکر مند ہو کر کے، اہتمام کے ساتھ اس کو انجام دے، اسے نبھائے اور اسے ادا کرے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت حد تک خود وہ اس مشکل سے بچ سکتا ہے اور طلاق دینے کی نوبت سے اپنے آپ کو دور رکھ سکتا ہے. مالی حقوق کیا ہے؟ سب سے پہلا حق تو مہر ادا کرنا ہے. آپ سوچیں گے اس کو بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کتنے ایسے جھگڑے ہیں آج تک شوہر نے برسوں سے اس کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، لیکن آج تک شوہر نے اپنی بیوی کا حق کے مہر ادا نہیں کیا ہے. اس پر بھی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، یا جھگڑے کی بنیاد کچھ اور ہوتی ہے، لیکن بیوی جب غصے میں آتی ہے اور تمتماتی ہے تو اس کو وہ یاد دلاتی ہے کہ تم نے آج تک ہمارا حق نہیں دیا ہے، مہر کا جو 10,000-20,000 کی مقدار میں ہے وہ بھی تم نے آج تک ادا نہیں کیا ہے. یہ ایشو بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ شوہر کی ذمہ داری ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اخذتموهن بكلمة الله واستحللتم فروجهن اخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں یہ بیوی جو دی ہے اس کی شرمگاہ کو تم نے حلال کیا ہے، اسے اپنا لیا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے ذریعے سے ہوا ہے. ذمہ داری ہے، سب سے زیادہ بنیادی حق جو ایک شوہر کے اوپر واجب ہوتا ہے اپنی بیوی کے سلسلے میں، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سب سے پہلا حق مہر اس کو ادا کر دے جس کے بدلے میں اس نے اس سے جنسی تعلقات قائم کیے ہیں. لیکن کتنا ایسا ہوتا ہے میرے بھائیوں کہ شوہر ادا نہیں کرتا. تو پہلا حق کیا ہے؟ مالی، مہر ادا کر دے. دوسرا حق کیا ہے؟ اس کے نفقے کا انتظام کرے، اس کے خرچے کا انتظام کرے، اس کے کھانے پینے کا انتظام کرے. اور تیسرا حق ہے کہ اس کے لیے مناسب رہائش کا، جہاں وہ رہتا ہو مناسب رہن سہن کا انتظام کرے، جہاں وہ حیا کے ساتھ، حجاب کے ساتھ، پردے کے ساتھ، آبرو کے ساتھ ایک آبرو مندانہ اور ازدواجی زندگی گزارنے کے قابل ہو سکے. یہ مالی حق ہے. تین معاملاتی حقوق کے اندر کئی چیزیں آتی ہیں. مثال کے طور پر اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھی معاشرت پیش آئے، اچھا معاملہ کرے، اچھا سلوک کرے، اچھا رہن سہن رکھے، محبت سے پیش آئے، اس کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کرے، اس سے اس کی زبان سے، اس کے کردار سے اگر کہیں کوئی ایسی چیز دیکھنے سننے کو ملے جس کی وجہ سے اس کی ناراضگی ہو تو بھی صبر سے، ضبط سے کام لے. یہ اس کی ذمہ داری ہے، حق ہے یہ بیوی کا شوہر کے اوپر. ایسے ہی بیوی کا ایک حق اپنے شوہر کے اوپر یہ بھی ہے کہ شوہر اسے تکلیف نہ دے، اضرار نہ کرے، تکلیف نہ دے. بلا وجہ تکلیف دینا ایسے بھی کسی کو بھی حرام ہے، وہ اس کی آبرو ہے، وہ بیوی اس کی عزت ہے، اس کو تکلیف دینا کیا معنی رکھتا ہے؟ لیکن عام طور پر مرد و عورت کے معاملے کے اندر بسا اوقات دیکھنے کو ملتا ہے کہ مرد اپنے آپ کو ایسے مرد سمجھتا ہے جیسے وہ عورت کے مقابل مرد ہے، یعنی اپنی طاقت اور اپنی جوانی اور اپنی قوت کا مظاہرہ کرتا ہے اور اسے پورے طور پر کچل کر رکھنا چاہتا ہے، اسے پورے طور پر دبا کر رکھنا چاہتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ میرے سامنے لونڈی بن کر کے رہے. بلا شبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بحیثیت ذمہ داری اور عورت کو احساس دلاتے ہوئے یہ بات کہی ہے اور مرد کو احساس دلاتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ یہ عورتیں جو تمہاری زندگیوں میں بحیثیت بیوی آتی ہیں یہ تمہارے پاس ایک لونڈی اور غلام کی طرح ہیں، یعنی تم اس کے دیکھ ریکھ کرنے والے ہو، تم اس کے مالک ہو، تم اس کے سید ہو اور تمہاری ذمہ داری ہی بنتی ہے کہ تم اس کے حقوق کا اور اس کی ساری ذمہ داریوں کا، اس کی ضروریات کا خیال کرو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس کوئی عزت و نفس نہیں ہے، اس کے پاس کوئی غیرت نہیں ہے، اس کے پاس کوئی خودداری نہیں ہے. وہ ایک بیوی ہے، عزت و آبرو کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے آپ کی زندگی میں آئی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اس کو تکلیف نہ دے. بیوی کے اوپر اپنے شوہر کے حقوق کیا ہیں؟ ان حقوق میں سے سب سے پہلا کیا ہے؟ شوہر کی اطاعت کرنا بیوی کی ذمہ داری ہے. اگر ایک بیوی اپنی ذمہ داری سمجھے کہ میری ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی شوہر کی اطاعت کروں، اس کی بات مانوں، اس کا کہا مانوں جب تک وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف اور اللہ کے دین کے خلاف، اللہ کو غضب میں ڈالنے والے، ناراض کرنے والی کسی بات کا حکم نہ دیتا ہو، میں اس کی اطاعت کروں، اس کی باتوں کو مانوں. اطاعت بعلہ، اپنی شوہر کی اطاعت کرے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنی شوہر کی اطاعت کرے، یہ جنت میں جانے کے اسباب میں سے. بیوی کی ذمہ داری ہے کہ شوہر کی اطاعت کرے، اس کی باتوں کو مانے، انانیت اکڑ میں نہ آئے. کبھی اس کے گھر کا بیک گراؤنڈ یہ ہوتا ہے، دولت مند گھرانے سے ہوتی ہے تو اپنے آپ کو بڑکپن کا شکار سمجھتی ہے اور سمجھتی ہے کہ میں اپنے شوہر کو اپنے پیروں تلے رکھوں گی، من مانی اس کی ساری باتیں نہیں مانوں گی، میرا گھرانہ اونچا ہے، میرا سرنیم اونچا ہے، دولت میرے پاس زیادہ ہے، طاقت میرے گھر والوں کے پاس بہت زیادہ ہے. یہ سب سے بڑی نادانی اور جہالت ہے جو ایک عورت کرتی ہے. اس کا کام یہ ہے کہ وہ جس بیک گراؤنڈ کی بھی ہو، زیادہ علم والی ہو، زیادہ ڈگری والی ہو، تو بھی اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنی شوہر کی اطاعت کرے، شوہر کی بات کو مانے. جب تک وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت میں، نافرمانی میں کسی بات کا حکم نہ دے تب تک اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ شوہر کی بات کا انکار کرے. نمبر ایک. دوسری بات کیا ہے؟ اس کا جو حق زوجیت ہے، جو اس کا جنسی حق ہے، اس حق کے لیے ہمیشہ تیار رہے سوائے ان حالات کے جن حالات میں اس کے لیے حرام ہے. حرام حالات کو چھوڑ کر کے، حرام طریقوں کو چھوڑ کر کے، حرام صورتوں کو چھوڑ کر کے، اس کی ذمہ داری ہے کہ شوہر جب بھی اس کو بلائے اپنی جنسی خواہشات کے لیے وہ پورے طور پر تیار رہے، ہیلے بہانے مکر فریب نہ کرے، کسی بھی طریقے سے اس کو غضب دلانے والا، اپنے آپ کو لعنت کا مستحق بنانے والا کام نہ کرے. یہ ذمہ داری ہے ایک بیوی کی اپنے شوہر کے حوالے سے، اس کا حق ہے اس کے اوپر، اس کو ادا کرنا ضروری ہے.
میرے بھائیوں اس کے علاوہ اس کی خدمت کرنا، اس کی دیکھ ریکھ کرنا، اس کے مال کی حفاظت کرنا، اس کے بچوں کی حفاظت کرنا، اس کے گھر کی حفاظت کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ بہت سارے حقوق ہیں. دراصل یہ مضمون اس سے متعلق نہیں ہے، یہ ضمنی حصہ ہے اس کا. آپ کو بتا دوں کوئی بھی رشتہ دنیا کا کوئی بھی رشتہ، کوئی بھی تعلق قائم ہوتا ہے، تعلق کے قائم ہوتے ہی حقوق آ جاتے ہیں، رائٹس آ جاتے ہیں، ذمہ داریاں عائد ہو جاتی ہیں. دو آدمی دوست بن گئے، ایسے ہی دوست بن گئے، تعلقات، ایک جگہ پڑھتے تھے، ایک جگہ کام کرتے تھے، ایک جگہ میرے بھائیوں کسی کاروبار میں ان کے تعلقات ہیں، اس تعلقات کے ہوتے ہی فوری طور پر حقوق لازم ہو جاتے ہیں. مسلمان ہونے کے ناطے حقوق لازم ہوتے ہیں. تو مجھے بتائیے کہ مزید کوئی رشتہ قائم ہوگا، کوئی اور تعلق قائم ہوگا تو حقوق لازم ہو جائیں گے. اگر وہ دونوں ساتھی اگر ایک دوسرے کے حق کا خیال نہیں کریں گے تو یہ رشتہ، یہ تعلق، یہ ناطا زیادہ دن تک نہیں چلے گا، بلکہ آپس میں انتشار اور دراڑ پیدا ہو جائے گی. تو میاں بیوی کا رشتہ جو لائف ٹائم کے لیے ہوتا ہے، مجھے بتاؤ کہ کتنے حقوق اس کے اندر موجود ہیں. اور اگر میاں بیوی دونوں اپنے حقوق کا پاس و لحاظ نہ کریں تو یہ رشتہ کیسے پائیدار ہو سکتا ہے، کیسے چل سکتا ہے؟ تو سب سے جو بنیادی چیز ہے میرے بھائی وہ کیا ہے؟ اگر طلاق سے بچنا ہے اور طلاق ثلاثہ کی لعنت سے بچنا ہے تو انسان کو، مرد ہو یا عورت، اس کی ذمہ داری ہے کہ دونوں ایک دوسرے کا خیال کریں، ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کریں، ایک دوسرے کا پاس و لحاظ کریں. بیوی اپنے شوہر کے حقوق، شوہر اپنی بیوی کے حقوق کو ادا کرے. اگر اس ذمہ داری کو اگر نبھائیں گے، مرد اپنی ذمہ داری سمجھیں گے، بیویاں اپنی ذمہ داریاں سمجھیں گی، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جلدی طلاق و تفریق کی نوبت نہیں آئے گی، جلدی طلاق و تفریق کی نوبت نہیں آئے گی. ایک خوشگوار زندگی، ایک خوشحال زندگی اور ایک بہت ہی زیادہ سازگار زندگی میاں بیوی گزار سکیں گے. لیکن میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ بات بھی اپنی جگہ اٹل ہے، طے ہے کہ انسانی زندگی کے اندر، میاں بیوی کے اندر کچھ بھی ہو جائے، کبھی یہ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی اختلاف نہیں ہوگا، سرے سے کوئی ٹکراؤ نہیں ہوگا. جہاں چار برتن ہوں گے وہاں کچھ نہ کچھ تو کھنک ہوگی، ٹکراؤ سے کچھ آوازیں پیدا ہوں گی، کوئی نہ کوئی معاملہ تو کبھی نہ کبھی ہو ہی جاتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، اگر ہو جائے تو اس کا علاج کیا؟ آپ دیکھیے کہ درجہ بدرجہ یہ ساری باتیں کس سے متعلق ہیں؟ طلاق ثلاثہ کا حل، اور بنیادی طور پر طلاق کا حل ہے یہ. طلاق ثلاثہ چونکہ ناسور بن چکا ہے، اس لیے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ طلاق ثلاثہ کا حل کیا ہے. ورنہ طلاق جو شرعی طلاق ہے اس میں اتنی مشکلات نہیں ہیں میرے بھائیوں، بلکہ اس کے اندر خیر کے پہلو غالب ہیں اور اس کے ذریعے بھی زندگی بنانے کے راستے موجود ہیں. لیکن طلاق ثلاثہ کا مسئلہ بہت نازک ہے، میں انشاءاللہ ابھی اس طرف آ رہا ہوں. تو اگر مثال کے طور پر سب کچھ کے باوجود، حقوق کی ادائیگی کے باوجود، بیوی شوہر کے حقوق ادا کر رہی ہے، شوہر بیوی کے حقوق ادا کر رہا ہے، اس کے باوجود بھی کبھی کوئی ناچاکی ہو گئی، نا اتفاقی ہو گئی، جھگڑا ہو گیا، انتشار پیدا ہو گیا، شیطان سب سے زیادہ اسی بات سے خوش بھی ہوتا ہے کہ میاں بیوی میں کبھی اتفاق نہ رہنے دے، تفریق پیدا کرا دے، دشمنی پیدا کرا دے. آپ وہ حدیث جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان الشیطان یا ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء، ابلیس اپنا تخت پانی کے اوپر رکھتا ہے اور اپنے یبعث سرایاہ، اور اپنی فوجیوں کو، اپنے دستوں کو، اپنے چیلوں کو بھیجتا ہے، جاؤ اپنے اپنے مشن پر کام کرو، کوئی کسی کو گمراہ کرے، کوئی نماز سے روکے، کوئی تعلیم سے روکے، کوئی میاں بیوی جھگڑا کروائے، کوئی کسی کام میں مختلف گناہوں پر آمادہ کرنے کے لیے، مختلف نیکیوں سے روکنے کے لیے شیطان اپنے چیلوں کو بھیج دیتا ہے. اور اس کے بعد جب لوگ واپس آتے ہیں گھوم کر کے، کوئی آ کر کے اپنی داستان بتاتا ہے، میں نے یہ کام کیا ہے، کوئی کچھ، سب کی پیٹ تھپ تھپا دیتا ہے آسانی کے ساتھ، لیکن خوش نہیں ہوتا ہے، کہتا ہے تم نے کوئی خاص کام نہیں کیا، تم نے کوئی بڑا کارنامہ انجام نہیں دیا، تم نے کوئی بہت بڑا کمال کا کام نہیں کیا. اس کے بعد آتے آتے ایک آتا ہے اس کے چیلوں میں سے، وہ کہتا ہے میں میاں بیوی میں حائل ہو گیا، میاں بیوی میں اختلاف کروا دیا، جھگڑے کروا دیا، اور اس میں لگا رہا حتی فرقت بینہما، یہاں تک کہ ان دونوں میں طلاق کروا دیا، دونوں میں جدائیگی کروا دیا. اسے پکڑ کر اپنے قریب لاتا ہے، اس کی پیٹ تھپ تھپاتا ہے اور کہتا انتا، تو نے سب سے بڑا کام کیا ہے. کیونکہ میرے بھائیوں، یہ بنیاد ہے خاندان کی، یہ جڑ ہے خاندان کی، اس سے نسلیں پیدا ہوتی ہیں، اس سے زندگی سمرتی ہے، اس کے ذریعے سے انسان کو ذہنی سکون، مالی سکون، عائلی سکون، خاندانی سکون، بال بچوں کے تعلقات سے، تعلق سے سارے سکون انسان کو حاصل ہوتا ہے. میرے بھائیوں، شیطان نہیں چاہتا کہ یہ تعلقات برقرار رہیں، بلکہ سب سے زیادہ جس بات سے خوش ہوتا ہے وہ میاں بیوی میں تفریق کروا دینے سے خوش ہوتا ہے.
اب جناب علی، تو اب یہ بات ہمیشہ ایک شوہر کو اور ایک بیوی کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارے تعلقات میں، ہمارے تعلقات میں دراڑ پیدا کرنے کے لیے، انتشار پیدا کرنے کے لیے شیطان سب سے زیادہ لگا رہتا ہے، اور سب سے زیادہ اسی کارنامے پر خوش ہوتا ہے کہ میاں بیوی میں تفریق کروا دی جائے۔ اس لیے ہمیں کوئی بھی جھگڑا پیش آئے تو ہمیں سب سے پہلے اپنے ذہن میں یہ لانا ہے کہ شیطان ہمارے بیچ میں آ چکا ہے، شیطان آ چکا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس معاملے کو بڑھا دے، طلاق تک لے جائے، تفریق تک لے جائے، اور زندگی کو ٹکڑے کر دے، گھر کو تباہ و برباد کر دے، اولاد کو، بال بچوں کو ویران کر دے، ہو سکتا ہے یہاں تک شیطان لے جائے۔ اگر یہ سوچ انسان کے ذہن میں آ جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ طلاق جیسا لفظ اپنی زبان پر لانے سے ڈرے اور گھبرائے اور اپنے گھر کو اپنی زبان سے تباہ کرنے پر آمادہ نہ ہو۔ لیکن میرے بھائیوں، یہ سمجھنے کی بات، آئیے بہرحال شیطان کوشش کرتے کرتے اگر میاں بیوی میں جھگڑے کروانے کے بعد طلاق کی نوبت لے آئے، ایسا لگے کہ طلاق ہی دینا پڑے گا، تو فوری طور پر طلاق کی طرف قدم نہیں بڑھانا ہے۔ وہ روایت آپ سنتے رہتے ہیں، ابغض الحلال الى اللہ الطلاق، یہ روایت موجود ہے، سنن کی روایت ہے، اس کی سند کو محدثین نے ضعیف قرار دیا ہے، سند کے اعتبار سے یہ روایت قابل اعتبار نہیں ہے، اور اگر دیکھا جائے تو معنی کے حساب سے بھی مناسب نہیں ہے، لیکن اس معنی میں آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیوں، طلاق جو اسلام کا حکم ہے، اسلام کا ایک حصہ ہے، اسلام کا ایک فرمان ہے، اس کے باوجود طلاق کی وجہ سے جو مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں، طلاق کی وجہ سے جو خاندانوں میں تباہی آتی ہے اور جھگڑے بہت دور چلے جاتے ہیں، اگر دیکھا جائے تو یہ بہت ہی مبغوض ہے، بہت ہی زیادہ گھناؤنی چیزیں ہیں۔ اس لیے اس معنی میں یہ روایت آپ کے سامنے پیش کی گئی، اس کی سند ضعیف ہے، یہ ناقابل اعتبار ہے سند کے اعتبار سے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اب اگر مثال کے طور پر جھگڑا ہو گیا، اب آدمی کو طلاق سے بچنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ اسلام نے ہمیں اس طرح کے جھگڑوں کے اندر، جس اسلام نے ہمیں حقوق دیے ہیں اور دونوں کے اوپر حقوق عائد کیے ہیں، دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کرنا ضروری ہے، اسی اسلام نے کسی جھگڑے ہو جانے کے وقت، جھگڑے کے موقع پر ہم دونوں کو کیا ہدایتیں دی ہیں، بیوی سوچے میری کیا ذمہ داری ہے، شوہر سوچے میری کیا ذمہ داری ہے۔ اس سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو اللہ کے کلام کے اندر، اللہ کے نبی کے فرمان کے اندر بہت ساری ہدایتیں دی گئی ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر ان ہدایات کو اپنے پلے باندھ لیا جائے، اپنے دل میں اتار لیا جائے، اور اس مسلمانوں کا سماج خاص طور پر وہ طبقہ جو نادان ہے، جو جاہل ہے، عام طور پر لا علم ہے، دین کے، شریعت کے مسائل سے ناواقف ہے، اسے کچھ پتا نہیں ہے، وہ شادی بیاہ کو شہوت سمجھتا ہے، وہ نکاح کو شہوت کا ذریعہ سمجھتا ہے، عیاشی کا ذریعہ سمجھتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتا۔ عام طور پر لوگوں کی حالت یہ ہے، عام طور پر کی بات ہوتی ہے، ورنہ کچھ اس کے علاوہ پڑھے لکھے لوگ بھی ہوتے ہیں جو واقعی مشکلات کی وجہ سے طلاق کی طرف قدم بڑھاتے ہیں۔ لیکن میرے بھائیوں، لوگوں کو عام طور پر پتا نہیں ہے کہ طلاق کا کیا مسئلہ ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے کتنی مشکلات پیدا ہوتی ہیں، ہونا کیا چاہیے، غور کر لیا جائے کہ اس مسئلے کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ کے کلام قرآن کریم کی آیتوں میں اللہ کے ربی نے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اللہ کے ربی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان ہدایات کی روشنی میں انسان اپنے آپ کو طلاق سے دور رکھ سکتا ہے۔ نمبر ایک، پہلی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ میری ذمہ داری یہ ہے کہ میں عورت کے ساتھ اچھا سلوک کروں، اس کی کھری باتیں، اس کی کڑوی باتیں، اس کا ٹیڑھا انداز، اس کا غیر مناسب لب و لہجہ ضرور میرے سامنے ہے، لیکن مجھے یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کا لب و لہجہ مناسب نہیں ہے، اس کا انداز مناسب نہیں ہے، یہ تو طلاق سے بات کرتی ہے، ایسی ویسی بات کرتی ہے، یہ بلا شبہ غلط ہے یہ، لیکن کیا اس عورت کے اندر کوئی خوبی بھی ہے یا نہیں ہے، اس عورت کے اندر کوئی خوبی بھی ہے یا نہیں ہے؟ اگر خوبیوں کو بھی دیکھے تو ہو سکتا ہے کہ اس غلط طریقے کو، غلط عادت کو، غلط رویے کو نظر انداز کر دے گا، لیکن جب وہ چیز دیکھتا ہے تو شیطان اس کو اس کی اچھائیاں دیکھنے نہیں دیتا، اس کے اچھے اخلاق دیکھنے نہیں دیتا، اس کا اچھا کردار دیکھنے نہیں دیتا، اس کی خوبیوں پر پردہ ڈال دیتا ہے، اور اس کی ایک غلطی کو، اس کی تیز زبان کو، اس کے تلخ لب و لہجے کو اتنا بھاری بنا کر کے پیش کرتا ہے کہ اس کے پاس اب طلاق کے سوا کوئی راستہ باقی نہیں بچتا ہے۔ شیطان گھسا ہوا ہے، داخل ہے ہمارے بیچ میں، آ چکا ہے شیطان۔ تو ہمیں سب سے پہلی کیا ذمہ داری ہے شوہر کے اوپر، یہ ذمہ داری، وعاشروہن بالمعروف، اچھا سلوک کرو، اچھا معاملہ کرو، اچھا رہن سہن کرو، بھلائی کے ساتھ، خوش اسلوبی کے ساتھ زندگی گزارو،
کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ فرمایا ہو سکتا ہے کہ تم کسی بات کو، اس کی کسی اخلاق کو، کسی عادت کو، کسی لب و لہجے کو تم برا سمجھتے ہو، وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر بہت زیادہ بھلائی ڈال دے۔ تو پہلا راستہ کیا ہے طلاق سے بچنے کے لیے؟ اگر جھگڑا ہو جائے تو طلاق تک نہ جائے۔ طلاق سے بچنے کا حل کیا ہے؟ اور طلاق کی نوبت آ جائے تو اس کا کیا حل ہے؟ پہلی چیز کیا ہے؟ اچھا سلوک کرنا ہے، اور یہ دیکھنا ہے کہ اس کے اندر فلاں چیز بری ہے تو بہت ساری اچھائیاں بھی ہیں، ٹھیک ہے زبان ٹیڑھی ہے لیکن یہ نیک ہے، عبادت گزار ہے، بچوں کی دیکھ ریکھ اچھی طرح سے کرتی ہے، بچوں کی تعلیم تربیت کا خیال کرتی ہے، میرے گھر کی حفاظت کرتی ہے، میرے مال کی حفاظت کرتی، اگر دوسری اچھائیوں کو دیکھ لے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ برائی نظر انداز کی جا سکتی ہے، اس کو تنہائی میں سمجھایا بھی جا سکتا ہے اور نظر انداز بھی کیا جا سکتا ہے۔ نمبر ایک، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی بات کو کیسے بیان فرمایا؟ لا یفرق مؤمن مؤمنا فإن کرہ منها خلقا رضی منها آخر، کوئی مومن مرد کسی مومنہ عورت یعنی اپنی بیوی کو برا نہ سمجھے، اسے کھردرا نہ سمجھے، اسے غیر مناسب نہ قرار دے، ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر، اگر اس کے کسی ایک عادت سے، اس کی کسی ایک عادت سے، ایک اخلاق سے اگر وہ اگر راضی نہیں ہوگا، کوئی اس کی عادت ناپسند ہوگی تو کوئی دوسری عادت اس کے اندر ایسی ہوگی جو اسے پسند بھی ہوگی۔ پسند کیا ہے؟ اچھی عادتیں کیا ہیں اس کے اندر؟ اچھے سلوک کیا ہیں اس کے اندر؟ ان چیزوں کو مقدم کرے اور جو بری عادت ہے اس کو نظر انداز کر دے۔ یہ نبوی طریقہ ہے، یہ نبوی اسلوب ہے، جس نبی نے میاں بیوی کو ایک اچھی زندگی گزارنے کی تعلیم دی ہے وہ نبی سمجھاتا ہے۔ ایک شوہر کی ذمہ داری یہ ہے یہ اپنی بیوی کی ایک بات کو لے کر کے نہ اکڑ جائے اور طلاق دینے پر آمادہ ہو جائے، بلکہ ذمہ داری اس کی ہے کہ وہ کیا کرے، وہ خیال کرے دوسری عادتوں کو دیکھ کر کے، اچھے دوسرے اخلاق جو اس کے اندر پائے جاتے ہیں اس کی رعایت کرے۔ نمبر دو، نمبر ایک یہ ہو گیا، نمبر دو۔ دوسرا مرحلہ کیا ہے؟ دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ مرد ہے نا بھائی، مرد ہے اور اس کی زندگی میں اس کی بیوی جو آئی ہے وہ عورت ہے۔ میاں بیوی انسان ضرور ہیں، بشر ضرور ہیں، لیکن دونوں کی طبیعتیں الگ ہیں، دونوں کا مزاج الگ ہے، دونوں کا نیچر الگ ہے۔ فطری طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کو الگ چیزیں عطا فرمائی ہے، الگ خصوصیات سے نوازا ہے، اور مرد عورت کو الگ خصوصیات سے نوازا ہے۔ مرد کو سوچنا چاہیے کہ میری طبیعت میں اللہ نے کیا رکھا ہے، عورت کی طبیعت اللہ نے کیسی بنائی ہے۔ جب ایک دوسرے کی طبیعت کو سمجھ لیا جائے گا تو ذرا سا ہینڈل کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ فرمان یاد رکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، بیوی جو تمہاری زندگی میں آئی ہے، خلقت من ضلع، پسلی سے پیدا کی گئی ہے۔ کس سے پیدا کی گئی ہے؟ پسلی سے۔ پسلی کی کوئی ہڈی آپ کو سیدھی نہیں ملے گی، یہ پسلی ہے نا ہمارے جسم کے اندر، پسلی کی کوئی ہڈی آپ کو سیدھی نہیں ملے گی، ہر ہڈی ٹیڑھی ہے، چاہے کم ٹیڑھی ہو یا زیادہ۔ تو اب وہ ٹیڑھی ہے تو کیا سیدھی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ اگر سیدھی ہونے کے لائق ہو تو سیدھا کر لیا جائے، اگر سیدھی نہیں ہونے والی رہے گی اور سیدھی کرنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا، وہ ٹوٹ جائے گی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لن تستقیم لک علی طریقہ، یہ بیوی جو ہے تمہاری زندگی میں ایک ڈھرے پر، ایک رویے پر، ایک انداز پر، ایک طریقے پر کبھی نہیں رہ سکتی ہے، کیونکہ ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے۔ اب یہ پسلی، یہ سیدھا ہے اور ایک پسلی ٹیڑھی ہے، دونوں میں تال میل کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ کیا راستہ ہے اس کا؟ ایک راستہ تو یہ ہے کہ اس ٹیڑھی کو سیدھا کر دیا جائے، اگر سیدھی ہوگی تو ٹھیک ہے، نہیں سیدھی ہوگی تو کیا کرنا پڑے گا، اگر سیدھا کرنا چاہو گے تو ٹوٹ جائے گی۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ یہ سیدھا ہے اور یہ ٹیڑھا ہے، اس ٹیڑھے کے ساتھ کیسے رویہ کرنا پڑے گا، آپ بھی جھکو، آپ بھی کیا کریں، آپ بھی جھکیں اور جھکیں اور جھکیں اور جھکیں، اتنا جھکیں جتنا وہ ٹیڑھی ہے، اس کے ساتھ تال میل بنانا پڑے گا تاکہ زندگی اچھی طریقے سے گزر سکے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، ان ذهبت تقيمها كسرتها، اگر تم سیدھا کرنے جاؤ گے تو توڑ دو گے اس کو، وَإِنِ اسْتَمْتَعْتَ بِهَا استمتا بہا و بہا عوج، اور اگر تم اسے فائدہ اٹھانا چاہتے ہو تو فائدہ اٹھانے کا راستہ یہی ہے کہ وہ ٹیڑھا ہے، وہ ٹیڑھی ہے، اور ٹیڑھی ہوتے ہوئے اس سے فائدہ اٹھا لو۔ یہ تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ عورت کا مزاج یہ ہے، عورت کی طبیعت یہ ہے
कि वो जरूर कुछ ना कुछ उससे ऐसी चीजें देखने को सुनने को मिलेंगी जिसकी वजह से आप राजी नहीं होंगे, इससे आप मुतामवाफिक नहीं होंगे। लेकिन हमें यह बता दिया गया है कि यह उसकी बदखुल्की नहीं है, उसकी बदअखलाकी नहीं है, उसकी बदकिरदारी नहीं है, यह उसकी फितरत है जिस फितरत पर अल्लाह ने उसे पैदा किया है। उसकी क्या गलती है भाई उसके अंदर? अल्लाह ने पैदा किया है उसको टेढ़ी पसली से, तो आप कैसे सीधा कर लेंगे? इसलिए अगर सीधी हो जाए यानी मान ले बात को तो ठीक है, और नहीं मानती है तो क्या आप तोड़ करके जिंदगी तोड़ लोगे, घर तबाह कर लोगे, बच्चों को तबाह कर लोगे, और एक साफ सुथरी और एक खैर और खुशहाल जिंदगी जो तुम जी रहे थे उसे बर्बाद करने पर आमादा हो जाओगे? ये तालीमात हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की और कुरान करीम की। ये तालीमात यहां तक कैसी हैं? यहां तक ये तालीमात वो हैं जिन तालीमात को आपस में मियां बीवी को अमल करके हल कर लेना है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर आपसी तालमेल नहीं बना, आपसी तालमेल नहीं बन सका, झगड़ा इख्तलाफ इंतजार खत्म नहीं हुआ और बढ़ गया, तो उसका रास्ता क्या है? उसका रास्ता, अगला रास्ता यह है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि समझाने बुझाने के बाद अब यह मरहला नहीं कामयाब हुआ तो कुरान करीम की आयत करीमा अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया अर्रिजाल कवामून अलन निसा बिमा फद्दलल्लाहु बाज़हुम अला बाज़ व बिमा अनफक़ू मिन अमवालिहिम फस्सालिहातु क़ानितातुन हाफिज़ातुन लिलग़ैब बिमा हफ़िज़ल्लाह। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन, वो औरतें वो बीवियां जिनकी नाफरमानी से तुम डरते हो, जिनकी अकड़ से, जिनकी नाफरमानी से तुम डरते हो कि ये नहीं मानेगी, अल्लाह के नबी ने क्या, अल्लाह तआला ने क्या फरमाया, क्या करो? फाइदुहुन, पहला काम क्या करना है? समझाओ, नसीहत करो उसको। और ये मरहला हो चुका है, ये मरहला क्या है? हो चुका है। अगर इससे कामयाबी नहीं मिली, अल्लाह तआला ने फरमाया वहजुरुहुन फिल मदाजे, उनके बिस्तर अलग कर दो। एक बीवी के लिए सबसे बड़े दुख की बात यह है कि उसका शौहर, उसने उसके शौहर ने उससे अलहदगी अख्तियार कर ली, बिस्तर से अलग हो गया है, अलग कर दिया है। मेरे भाइयों, इस दिवाजी जिंदगी का इतना अहम नुक्ता है, ये समझने की जरूरत है। ये तरीका है, क्या करें? बिस्तर अलग कर दे, उसके साथ में न रहन सहन करे, न मुआशरत करे। नंबर तीन, अल्लाह तबारक उतारा ने फरमाया वज़रिबू होना, और अगर इससे भी कारामद नहीं होता, इसके जरिए भी बीवी राह रास्त पर नहीं आती है, तो क्या करना है? क्या करना है? वज़रिबू हुन, उन्हें फिर जिस्मानी सजा देना है, यानी उनको मारना है। लेकिन मारने का मतलब यह नहीं है कि डंडे और लोहे और सलिए से उठा करके पीटा जाए और उसकी हड्डियां तोड़ दी जाए, खून बह जाए। सफाकियत नहीं करनी है, जानवरों वाला सलूक नहीं करना है, हैवानों वाला रवैया नहीं अख्तियार करना है। अल्लाह के नबी ने फरमाया फ़ाद्रिबूहुन्ना दर्बन गैरा मुबर्रह, अगर कभी मारने की नौबत आ ही जा रही है तो तुम्हें ऐसी मार मारनी है जिसकी वजह से तादीब हो जाए, उसकी हड्डियां ना टूट जाए, उसका खून ना बहने लगे, ऐसा कोई काम, इस अंदाज की मार नहीं मारनी है। यह भी एक मसला है, आमतौर पर मारपीट के वाकयात पेश आते हैं, मारपीट के वाकयात की वजह से अगर वो तलाक नहीं देता है तो बीवी को खुला लेने की नौबत आ जाती है। नतीजा यह होता है कि घर तबाह हो जाता है, घर क्या होता है? तबाह हो जाता है, बीवी अलग हो जाए। तलाक का हक शौहर को दिया गया है और खुला का हक बीवी को दिया गया है। बीवी को नहीं इत्तेफाक है शौहर से, खुला लेकर के अलग हो जाए, हक दिया है अल्लाह तबारक उतारा ने बीवी को भी। तो कहने का मतलब है मेरे भाइयों, ये रास्ते, अब अगर इससे भी मसला हल नहीं होता है, आखिरी एक रास्ता बाकी बचता है, वो क्या है? वो ये है कि अब पंचायत बिठाई जाए, शौहर की तरफ से एक फैसला करने वाला तैयार हो जाए, बीवी की तरफ से एक फैसला करने वाला, एक हकम आ जाए। फबासु हकम मिन अहली व हकम मिन अहलिहा, अगर इख्तलाफ नहीं खत्म होता, इंतजार खत्म नहीं होता, आपस में इत्तेफाक नहीं हो पा रहा है, तो एक नुमाइंदा शौहर की तरफ, घर वालों की तरफ से, एक नुमाइंदा बीवी के घर वालों की तरफ से आ जाएं और उनके साथ बैठ करके बात कर ली जाए। अल्लाह तबारक ताला फरमाता है कि अगर वो वाकई सुलह करना चाहेंगे, अल्लाह तबारक ताला दोनों में इत्तेफाक पैदा कर देगा, दोनों में मुसालहत हो जाएगी, तालमेल बन जाएगा और जिंदगी फिर चल पड़ेगी। यह आखिरी मरहला है, अगर इससे भी काम नहीं बनता, पंचायत बैठती है दोनों तरफ से और मानने को तैयार नहीं, अपनी रवैये से वो रुकने को तैयार नहीं, तो इसके बाद मरहला किसका आता है?
طلاق کا مرحلہ آتا ہے, طلاق ثلاثہ کا مرحلہ نہیں آتا. کس کا مرحلہ آتا ہے؟ طلاق کا مرحلہ. طلاق کیا ہے؟ اب یہاں سمجھنے کی بات ہے. میں حقیقت میں جب ہم لوگ پڑھا, ہم لوگوں نے دیکھا اور لوگوں کے حالات تو عجیب و غریب, یعنی شعور پیدا ہوتا ہے, عجیب و غریب سوچ آتی ہے ذہن کے اندر کہ یہ تین آیا کہاں سے, طلاق کا مسئلہ, طلاق کے ساتھ تین کا لفظ کہاں سے آ گیا, پہلے ہی مرحلے میں تین کہاں سے آ گیا. عجیب و غریب بات ہے. میرے بھائی آپ کو بیوی سے الگ ہی ہونا ہے نا, نہیں رکھنا ہے اس کو زندگی میں, اپنی زندگی سے الگ کرنا ہے. تو الگ کرنے کے لیے کیا کرنا ہے وہ کر لو. تین کہاں سے آ گیا؟ تین کہاں سے آیا؟ تین تو یہ زندگی کی لیمٹ بتائی جا رہی ہے کہ دو مرتبہ اگر طلاق کی نوبت آئی تو ریٹرن ہو سکتے ہیں, دوبارہ بیوی کو اپنا سکتے ہیں, دوبارہ بیوی کو نکاح کے ساتھ بغیر نکاح کے دونوں صورتوں میں اسے اپنی بیوی بنایا جا سکتا ہے. لیکن زندگی میں اگر تیسری مرتبہ طلاق کی نوبت آئی تو اس کا مطلب ہوگا کہ اب دو بار امتحان ہو چکا ہے, دو بار کوشش کی جا چکی ہے اور تال میل بنانے کی آخری حد اب آ چکی ہے. اب تیسری مرتبہ طلاق کی نوبت آئی ہے تو اب طلاق دے گا تو اب دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتے, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان دونوں میں نباہ کا کوئی راستہ باقی نہیں بچا ہے. تو تین طلاق یہ تو پوری زندگی کے بارے میں ہے بھائی. تین طلاق کس کے بارے میں ہے؟ پوری زندگی کے بارے میں. ایک انسان اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے, اس میاں بیوی کی زندگی میں کل تین طلاقیں ہیں, دو طلاقیں ان تین میں سے ایسی ہیں کہ طلاق دینے کے بعد ریٹرن ہو سکتا ہے, بیوی کو دوبارہ واپس کر سکتا ہے. اگر تفصیلات آ رہی ہیں, اگر عدت کے اندر ہے تو یوں ہی میاں بیوی جیسے رہتے تھے رہنے لگے, اور اگر عدت گزر جاتی ہے, تین ماہواری گزر جاتی ہے, تین مہینہ گزر جاتا ہے, تو اس کے بعد بھی وہ نئے نکاح سے نئے مہر سے وہ اسے اپنی بیوی بنا سکتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ ایک طلاق ہے. اب ایسا کبھی پھر دوبارہ پانچ سال, دس سال, بیس سال, پچیس سال کے بعد, پچاس سال کے بعد, یا ایک دو چار سال کے بعد, چھ مہینے آٹھ مہینے کے بعد اگر پھر نوبت آ گئی, پھر اختلاف ہو گیا, انتشار ہو گیا, تو یہ والا معاملہ پھر ایک بار زندگی میں ہو سکتا ہے. طلاق دے دیا دوبارہ, دوبارہ کیا کر دیا اس نے؟ طلاق دے دیا. اب پھر وہ بات باقی ہے, اگر وہ چاہتا ہے, آپس میں تال میل بنتا ہے, بچوں کا منہ دیکھتا ہے, گھر کو دیکھتا ہے, خاندان کو دیکھتا ہے, اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں واپس کر لینا چاہیے, زندگی گزار لینا, صبر کر کے یہی بہتر ہے, وہ تین مہینے کے اندر چاہے تو ایسے بھی واپس کر لے, اور تین مہینہ گزر چکا ہو تب بھی نئے نکاح سے واپس لا سکتا ہے. یہ بیس پچیس سال کے بعد دوبارہ واقعہ پیش آ گیا, ٹھیک ہے, ان دونوں صورتوں میں زندگی میں دو بار پیش آیا ہے, دونوں بار واپس ہوا جا سکتا ہے. اب اگر پھر کبھی زندگی میں جب بھی دو چار سال, دس سال, بیس سال کے بعد, چاہے جب اگر زندگی میں تیسری بار اختلاف ہوا اور طلاق دیا, تو جیسے ہی وہ طلاق بولے گا وہ بیوی اس سے الگ ہو جائے گی. اب نکاح بغیر نکاح کوئی راستہ نہیں ہے اس کو واپس لانے کا. اب ایک تیسرا بڑا خطرناک پروسیجر ہے, اس کے بعد وہ زندگی میں دوبارہ اگر لانا چاہے تو اپنی بیوی کو لا سکتا ہے. تو یہ طلاق تو پوری زندگی کا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نظام بتایا ہے کہ انسان کی زندگی میں, مسلمان کی زندگی میں, میاں بیوی کی زندگی میں طلاق کا معاملہ یہ ہے کہ بھائی دو بار اگر تمہارا اختلاف ہوگا تو دونوں بار واپس ہونے کی, اکٹھا ہونے کی صورت باقی رہے گی. تیسری بار اگر زندگی میں تم نے طلاق دے دیا اپنی بیوی کو تو اب دوبارہ واپس نہیں لا سکتے, پھر وہ حلالہ کا مسئلہ آئے گا, وہ شرعی حلالہ, وہ لعنت والا اور زناکاری بدکاری والا حلالہ نہیں, اس کے بارے میں آپ کے سامنے بات آ رہی بات سمجھ میں. تو طلاق, اب کوئی راستہ نہیں بچا, طلاق دینا ہے. طلاق دینا ہے تو کیا کرے گا؟ اب یہ وہی میں نے کہا کہ تین کی بات کہاں سے آ جاتی ہے. میں نے طلاق دے دیا, تین کی بات کہاں سے آئی؟ اس میں دو باتیں سمجھنے کی. ایک بات تو یہ کہ تین طلاق دے کر کے ایک دم ایک جھٹکے میں الگ کر دینا, اس کی بات کہاں سے آ گئی؟ دوسری بات یہ سمجھنے کی ہے کہ اگر وہ ایک ہی طلاق دے رہا ہے, اس کو پتا ہے کہ زندگی کا معاملہ تین مرحلے میں ہے, تو ایک بار پہلی بار یہ معاملہ جھگڑے کا اختلاف کا آیا ہے, وہ اپنی بیوی کو الگ کرنا چاہتا ہے, تو تین بار کیوں بولتا ہے؟ ایک بار کہنا کافی ہے اس کے لیے کہ جاؤ میں تم کو طلاق دیتا ہوں. یہاں بھی کوئی تین اور دس اور سو دو سو کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ایک بار ہی کہنا ہمارے لیے کافی ہے. تو تین, عجیب و غریب تین کا مسئلہ کہاں کہاں سے آ جاتا ہے اور کیسے کیسے واقعات موجود ہیں. تو کیا کرنا ہے بھائی؟ کرنا کیا ہے؟ ایک
آدمی اپنی بیوی کو طلاق دے دیا ایک بار, کیا کہہ دیا, جاؤ میں تم کو نہیں رکھ پاؤں گا, تم کو طلاق دیتا ہوں. اس سے قطع نظر کیا کہے کیسے کہے, لیکن وہ طلاق اس نے دے دیا. اب طلاق دے دیا نا, اب اگر اس کو ایک دم ختم ہی کر دینا ہے, بیوی کو واقعی ریٹرن کرنا ہی نہیں ہے, رجوع کرنا ہی نہیں ہے, تب بھی اس کو دوسرے طلاق کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی, دوسری طلاق کی اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر رجوع کرنا چاہتا ہے تو دو صورت ہے, 3 مہینے کے اندر طلاق دینے کے بعد, 3 ماہواری 3 حیض کے گزرنے کے پہلے پہلے اگر وہ چاہتا ہے کہ نہیں بیوی کو واپس لوٹا لیتا ہوں, نہیں مناسب ہے, جو ہو گیا ہو گیا, واپس لوٹا لیتا ہوں, لوٹا لے, اس کی بیوی ہے وہ. 3 مہینہ گزر گیا, نہیں سوچ سکا واپس لانا چاہیے, 3 مہینے کے بعد اس کے سمجھ میں آیا کہ نہیں واپس لوٹا لینا چاہیے بیوی کو, یہ خاندان میرا پورا گھر بار تباہ ہو جائے گا, اس نے سوچا اب بھی اس کے لیے راستہ ہے اس بیوی کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے, لیکن ایک کام بڑھ جائے گا, اس کو دوبارہ نکاح پڑھنا پڑے گا, دوبارہ نکاح پڑھانا پڑے گا, اور نکاح کے ساتھ وہ اس کی بیوی بن جائے گی. لیکن اگر نہیں لانا چاہتا ہے, نہ عدت کے اندر نہ عدت کے بعد, تو بھی کوئی بات نہیں, اگر وہ واپس نہیں لائے گا تو وہ بیوی الگ ہو گئی ہمیشہ کے لیے, آئی بات سمجھ میں. اگر اس کو زندگی میں دوبارہ نہیں لانا ہے, رجوع نہیں کرنا ہے, تو بھی دوسری طلاق کی تیسری طلاق کی ضرورت نہیں ہے, اس کو واپس نہ لائے, وہ اس کی بیوی نہیں رہ گئی. 3 مہینے کے بعد, 3 حیض کے بعد اگر اس کو واپس نہیں کرتا ہے نئے نکاح سے, تو وہ ایسے بھی طلاق دے کر کے فارغ ہو چکا ہے, بیوی اس کے نکاح سے نکل چکی ہے. اب اگر وہ لائے گا تب اس کی بیوی بنے گی نکاح کے ذریعے سے, اور اگر نہیں لانا ہے تو نہ لائے, جدائیگی فائنل ہو چکی ہے. ایسا تو ہے نہیں بھائی کہ نہیں اس کو واپس لانا ہی ہے, پھر دوبارہ طلاق دینا ہی ہے, پھر تیسری بار طلاق دینا ہی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر واپس نہیں لانا ہے تو ایک طلاق کے بعد کام ختم ہو جائے گا اس کا, واپس لائے گا تو بیوی رہے گی, نہیں واپس لائے گا تو جدائیگی ہو جائے گی. اسی لیے میرے بھائیو, کسی نے اگر یہ سوچا کہ نہیں مجھے لانا ہی نہیں ہے, اس نے ایک دم پکی مہر لگا دیا طلاق طلاق طلاق, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک کیس آیا, اور اس سے پہلے قرآن کریم کی آیت کریمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سورۃ طلاق کی پہلی آیت کریمہ, یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدہ. اللہ نے فرمایا, اے نبی, اگر آپ لوگوں کو طلاق دینا ہو تو عدت میں طلاق دو, عدت کے لیے طلاق دو, ترجمہ لفظی ترجمہ, لیکن کیا ہے, لعدتهن, عورتوں کی عدت کے ساتھ طلاق دو, یعنی عورتیں جب ماہواری سے پاک ہو جائیں صاف ستھری رہیں, اس میں طلاق دو, اور اس شرط کے ساتھ کہ اس میں اپنی بیوی سے تم نے ملاپ بھی نہ کیا ہو, ایک طلاق دے دو, یہ طلاق دینے کا شرعی طریقہ ہے. اسی بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا, الطلاق مرتان, یہ جو طلاق تم نے دی ہے اس طریقے سے زندگی میں 2 مرتبہ ہو سکتا ہے, اور تم واپس بھی لا سکتے ہو نکاح کے بغیر, عدت کے اندر اور عدت کے بعد نکاح کے ذریعے سے. اس کے بعد پھر احکام بیان کیے گئے, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا, فَإِن طَلَّقَهَا مِن بَعْدُ فَلَا تَحِلُّ لَهُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, اگر تیسری طلاق دے دیتا ہے تو اب دوبارہ وہ اس کی زندگی میں نہیں آ سکتی, یہاں تک کہ وہ دوسرے شوہر سے اپنی رضامندی کے ساتھ نکاح کرے, اس کے اولیاء راضی ہوں, اور اس کے بعد زندگی گزار رہا ہو, زندگی گزارنے کے بعد 2 سال 10 سال 20 سال کے بعد اس کی وفات ہو جائے, یا وہ طلاق دے دے, دوبارہ رجوع نہ کرے, پھر اس بیوی کا اور اس پہلے والے شوہر کا آپس میں تال میل بیٹھے, اور اس کے ولی لوگ راضی ہوں کہ نہیں پہلے شوہر سے اس کا نکاح کر دیا جانا چاہیے, تو دوبارہ پھر اس طریقے سے اس کا نکاح ہو سکتا ہے, یہ اللہ تعالی نے بتا دیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک واقعہ پیش آیا, پتا چلا کہ اس نے 3 طلاق دے دیا ہے, طلاق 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 کہہ دیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لایا گیا, آپ نے پوچھا کیا ہوا, کہا 3 طلاق دے دیا فلاں آدمی نے, پتا چلا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو. اللہ کے نبی نے فرمایا, ایلعبو بکتاب اللہ وانا بین اظہرکم, کیا میرے ہوتے ہوئے امت کے بیچ میں, تمہارے بیچ میں, میرے ہوتے ہوئے اللہ کی کتاب سے کھلواڑ کیا جائے گا؟ کھلواڑ ہے یہ ایک سے زیادہ طلاق دینا, 2 دینا بھی کھلواڑ, 3 دینا بھی کھلواڑ, اور آپ دیکھیں گے کہ 100 طلاق دے دی, اتنی طلاق دے دی, یہ سب کھلواڑ ہے,
کھیلنا ہے اللہ کی کتاب سے، مذاق بنانا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم کو. آپ ایک جملے پر غور کیجئے، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، میرے ہوتے ہوئے ہی، میرے ہوتے ہوئے اللہ کی کتاب کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا، اللہ کی کتاب کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا. پتا لگا کہ نہیں، معلوم ہوا کہ نہیں معلوم ہوا کہ قرآن کریم اللہ کی جو کتاب ہے اس میں جو طلاق کا طریقہ ہے وہ تین طلاق نہیں ہے، ایک طلاق کا طریقہ ہے، اسی لیے تو کھلواڑ ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے کہا میری سنت کا کھلواڑ کیا جا رہا ہے، آپ نے کیا فرمایا، میرے ہوتے ہوئے اللہ کی کتاب سے کھلواڑ کیا جائے گا. تو اللہ کی کتاب کا کھلواڑ ہے ایک سے زیادہ طلاق دینا. تو میرے بھائی بات سمجھ میں آ گئی کہ طلاق شرعی کیا ہے. طلاق شرعی ہے، پہلی تو یہ بات، اس کا حل یہ ہے کہ آدمی طلاق سے بچے، اپنے دونوں ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں، اور اگر حقوق ادا کرنے کے باوجود کبھی ان بن ہو جائے، جھگڑے انتشار کی نوبت آ جائے، تو اس کے بعد یہ چار مراحل ہیں. حسن معاشرت کا معاملہ ہے، اخلاق اس کے کردار کو دیکھنا ہے، اچھائیوں کا خیال کرنا ہے، اس کے بعد اس سے بھی نہیں معاملہ حل ہوا اس کے آگے بڑھنا ہے، مزید اور چیزیں جو ہیں دیکھ لینا ہے. عورت کی فطرت ہی ایسی ہے، ٹیڑھی پیدا کی گئی ہے، کہاں تک اس کو سدھاریں گے. اس لیے کسی طریقے سے رواداری کرتے ہوئے ٹالرنس کے ساتھ، نرمی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے. اس سے بھی راستہ نہیں، مسئلہ حل نہیں ہو تو آگے بڑھنا ہے، بستر الگ کر دینا ہے، بستر الگ کر دینا ہے، مار کی سزا دینی ہے. اس سے بھی مسئلہ حل نہ ہو تو پنچایت بٹھا لینی ہے. آپ نے دیکھا طلاق کتنا دور ہے بھائی، جھگڑے کے فوراً طلاق نہیں ہے، جھگڑے کے بعد طلاق بہت دور ہے. پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا مرحلہ، اگر نہیں کوئی راستہ بنتا تب طلاق کی نوبت آئے گی. اور وہ بھی طلاق کی نوبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو کاٹ کے ایک سائڈ کر دیا جائے، بلکہ طلاق کا مطلب یہ ہے کہ تم نے طلاق دے دی، ایک بار جدائیگی کے لیے تم نے کہہ دیا، اب تم دیکھ لو، سوچ لو تمہیں کیا کرنا ہے، اگر واپس لینا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن کریم کے اندر، انہیں اپنے گھروں سے نہ نکالو، نہ وہ خود تمہارے گھروں سے نکلیں. یعنی بیوی کو طلاق پڑی ہے، اس بیوی کی ذمہ داری ہے، اس کے گھر والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسے اپنے اس کے شوہر کے گھر سے نہ لے کر کے جائیں، نہ شوہر نکال کے باہر کرے، طلاق دے دیا جاؤ اپنے گھر، تم جاؤ یہاں سے، تمہیں اس گھر میں رہنے کی گنجائش نہیں ہے. اس کا حق نہیں پہنچتا شوہر کو کہ وہ اپنی بیوی کو بھگائے. سمجھ رہے ہیں آپ، بیوی ہے وہ، بیوی کیا ہے، وہ بیوی ہے، یعنی لوٹا لینے کے مرحلے میں ہے، رجوع کرنے کے مرحلے میں ہے، اس لیے اس کو کیا کیا جائے گا، گھر سے نکالا نہیں جائے گا. اور جب طلاق ہو جاتی ہے تو ہر طرف جہالت کا دور دورہ، بیوی والے، عورت والے، عورت کے گھر والے آتے ہیں بڑے تمتماتے ہوئے، کہتے تم نے طلاق دے دیا، چاہو کوئی تعلق نہیں ہے، ہماری بچی ہمارے حوالے کرو، ہماری بہن ہمارے حوالے کرو، ہم لے کر کے جائیں گے، تم سے کوئی تعلق نہیں، سامان بھیج دو، ہم نے تم کو یہ دیا تھا واپس کر دو، اتنا کیش دیا تھا، گاڑی سب واپس کر دو، نہیں چاہیے. یہ سب سے بڑی جہالت ہے. یہ کیا ہے، سب سے بڑی جہالت، اپنی بہن بیٹی کی زندگی اجیرن کرنے کا طریقہ ہے، اپنی انانیت اور کبر کی وجہ سے، جس کی وجہ سے سماج طلاق کی آگ میں جل رہا ہے، اور جس کا سب سے زیادہ اثر ان بہن بیٹیوں کے اوپر ہوتا ہے جو ہماری مائیں بہنیں ہیں. میرے بھائیوں، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ طلاق ایک طلاق دینی ہے، ایک طلاق دے دینا ہے، جدائیگی کرنا ہی ہے آپ کو، تو بھی دوسری طلاق کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عدت گزر گئی، چلی گئی، اس کے بعد بھی تم واپس نہیں لائے، وہ اپنے گھر چلی گئی، اب اس کے گھر کے لوگوں نے، اس کے اولی نے، اس کے اولیاء نے، اس کے باپ بھائی نے، جو بھی تھا، اس نے مناسب رشتہ دیکھ کر کے کسی اور سے نکاح کرا دیا، اب وہ اس کی بیوی بن چکی ہے. تمہیں الگ ہی کرنا تھا تو الگ ہو چکی ہے بھائی، دوسرے کی ضرورت نہیں ہے، تیسرے کی بھی ضرورت نہیں ہے. معاملہ دوسرے کا کب آئے گا، جب تم اس کو واپس لے آؤ گے. کب آئے گا، جب تم اس کو لوٹا لو گے، چاہے 3 مہینے کے اندر لوٹاؤ یا 3 مہینہ گزر جانے کے بعد احساس ہو کہ نہیں کہ میرے بچوں کا کیا ہوگا، اگر دوسری شادی کر کے میں بیوی لے بھی آؤں گا تو کیا میرے بچوں کی وہ دیکھ ریکھ کرے گی، ان کی پرورش کرے گی، انہیں محبت دے گی، یا کیا ہوگا، یہ سب احساس ہو گیا 3 مہینے گزرنے کے بعد بھی اس نے کہا کہ نہیں بھائی میں بیوی بنانا چاہتا ہوں. اور یہاں ایک نقطہ اور سمجھنے کی ضرورت ہے، جب 3 مہینہ گزر جاتا ہے اور وہ واپس عدت میں نہیں لاتا ہے اور اس کے بعد واپس لانا چاہتا ہے، تو گھر کے لوگ کیا کرتے ہیں، آڑے آتے ہیں،
کہتے ہیں نہیں نہیں تم نے طلاق دے دیا اب اپنی بہن بیٹی کو ہم نہیں بھیجیں گے کسی اور سے نکاح کر دیں گے. یہ غلط ہے. اللہ نے منع فرمایا ہے کہ اگر وہ شادی کرنا چاہتے ہیں میاں بیوی دونوں پھر دوبارہ میاں بیوی ہونا چاہتے ہیں تو گھر والوں کو روکنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. حق نہیں پہنچتا. واپس ہونے دو, میاں بیوی بننے دو, کیونکہ وہ زندگی گزار چکے ہیں, 10 سال 5 سال رہ چکے ہیں. اس لیے جتنا اچھا تال میل وہاں بن سکے گا شاید نئے رشتے میں نہ بن سکے. سمجھ رہے ہیں؟ اب جناب علی بیوی بنا لیا دوبارہ, لیکن یہ طلاق انسان کی زندگی میں نوٹ ہو گئی ہے. یہ طلاق کیا ہو گئی ہے زندگی میں؟ نوٹ ہو گئی ہے کہ ایک طلاق اس میاں بیوی کے بیچ میں ہو چکا ہے جس میں یہ واپس نکاح کر کے لا چکا ہے. اب اسے یاد رکھنا چاہیے کہ ایک بار پھر اگر کبھی معاملہ جھگڑے کا اختلاف کا ہوا تو اس کے لیے یہ راستہ پھر باقی ہے. اگر واپس نہیں لانا ہے دوسری مرتبہ طلاق دے کے تو تیسری کی ضرورت باقی نہیں بچتی ہے. تیسری کی کوئی ضرورت باقی نہیں بچتی. میرے بھائی جو تیسری طلاق ہے وہ تو اختیار سے باہر ہے, یعنی تیسری دینے کے بعد آپ واپس لانا چاہیں گے تب بھی نہیں لا سکتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق. لیکن آپ اگر خود سے واپس نہیں لانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ایک بھی کافی ہے, دوبارہ اگر معاملہ ہو گیا تو دوسری بھی کافی ہے, تیسری کرنا ہی ضروری ہے. ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے دین کے اندر. دوسری مرتبہ کوئی معاملہ پیش آ گیا, آپ نے پھر طلاق دے دیا, واپس لانا تھا لے آئے, نہیں لانا تھا تو آپ نہیں لائے, خلاص بیوی الگ ہو گئی آپ سے, تیسری کی کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کی زندگی میں کہ تیسری دینا ہے, آپ کو الگ ہی کرنا ہے, الگ ہو گئی ہے. یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ اب تم نے زندگی میں دو مرتبہ دیا ہے, اب یہ چانس ختم ہو چکا ہے. چانس کیا ہو چکا ہے؟ ختم. اور چانس ختم کس کو کہا جائے گا؟ جو دوسری مرتبہ طلاق دے کر کے واپس لے چکا ہے, رجوع کر چکا ہے. اگر رجوع نہیں کیا تو اس کے لیے بات ہی نہیں, پھر یہ بات اس کے لیے ہے ہی نہیں جو رجوع نہیں کیا ہے, کیونکہ بیوی الگ ہو چکی ہے. اللہ نے فرمایا کہ دو بار یہ معاملہ ہو سکتا ہے, تم واپس لا سکتے ہو نئے نکاح سے. اب اگر زندگی میں تم نے اب کبھی بھی طلاق کہا تو پھر کوئی حق تمہارے پاس بیوی کو رجوع کرنے کا, عدت کے اندر بھی, عدت کے بعد بھی باقی نہیں بچے گا. اب جناب علی یہ تو اسلام کا صحیح طریقہ طلاق ہے. یہ کیا ہے؟ یہ سنت کا طریقہ طلاق ہے, یہ شریعت کا طریقہ طلاق ہے. یہی طریقہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت کا ہے, طلاق جس کو دینا. اب آپ دیکھیں اس طریقے میں کتنی بھلائیاں ہیں, کتنی بھلائیاں. آدمی ایک طلاق دے دیا, طلاق دینے کے بعد بیوی گھر کے اندر موجود ہے, اسے صبح شام آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے اس کو دیکھ رہا ہے, اس کا چہرہ دیکھ رہا ہے, بچوں کو دیکھ رہا ہے, گھر کے ماحول کو دیکھ رہا ہے. اس کو احساس ہو سکتا ہے نا کہ اگر میں واپس نہیں لایا تو پھر گھر تباہ ہو جائے گا. ابھی یہ بسا ہوا ہے, یہ کیا ہو جائے گا؟ تباہ ہو جائے گا. اس لیے اس کو احساس ہوگا, پھر رجوع کر لے گا. رجوع کرنے کا چانس باقی ہے, دوبارہ زندگی بسانے کا موقع باقی ہے, زندگی کو خوشگوار بنانے کی فرصت باقی ہے. لیکن اگر طلاق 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 کہہ دیا اور اس کو 3 مان کر کے فائنل کر دیا گیا تو اب خلاص اس کے پاس کوئی چانس باقی نہیں بچا. احساس بعد میں ہوتا ہے. احساس کب ہوتا ہے؟ جب شیطان حاوی ہوتا ہے تب احساس نہیں ہوتا. تب احساس نہیں ہوتا ہے, تب تو اسی پر آدمی ڈٹا ہوتا ہے اور اپنی مردانگی کا احساس کرتا ہے کہ مجھے نہیں رکھنا ہے اس بیوی کو. لیکن جب وقت چلا جاتا ہے تب اسے احساس ہوتا ہے کہ میں نے بہت غلط کیا, مجھے صبر کرنا تھا, میں نے تو اپنے ہاتھ پیر کاٹ لیے. اسی لیے آپ دیکھیے 3 طلاق دینے والے بھاگے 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 ادھر ادھر آتے ہیں. ارے بھائی آپ کے یہاں ذرا سے, آپ کے یہاں سے ذرا فتویٰ دلا دیجئے, کیونکہ ہمارے مسلک میں ہمارے یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ 3 طلاق کو 3 مان لیا جاتا ہے اور اسی حساب سے اب ہماری بیوی الگ ہو چکی ہے. اب مجھے احساس ہو رہا ہے میرے بچوں کا کیا ہوگا, ان کی تعلیم کا کیا ہوگا. تو یہ مشکل کھڑی ہوتی ہے میرے بھائیوں. تو شرعی اور سنت کی طلاق دینے کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں غور کرنے کا موقع رہتا ہے, سوچنے کا چانس رہتا ہے, اور گھر کو دوبارہ بسا لینے کا موقع ملتا ہے. لیکن اگر ایک جھٹکے میں الگ کر دیا جائے تو پھر کوئی معاملہ باقی نہیں بچتا ہے. اچھا جناب علی یہ ہو گئی بات. اس کے بعد مجھے جو آپ کے سامنے جو اگلا نقطہ جو آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ طلاق شرعی کے علاوہ جو طلاق بدعی ہے, اب بدعی میں اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ اس طریقے کے علاوہ ہے, کیونکہ بہت سارے علماء نے اس کو بدعی کے لفظ استعمال نہیں کہا ہے, کہا کہ طلاق غیر شرعی کہو, اس کو بدعی نہ کہو. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے, اور یہ حق بھی ہے کہ یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے صحیح بخاری وغیرہ کے اندر موجود ہے. 3 طلاق کا کیا مسئلہ ہے؟
طلاق ثلاثہ کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے اور اس میں برائیاں کیا ہیں، ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ میرے بھائیو، میرے بزرگوں، طلاق ثلاثہ یہ ہے کہ آدمی جھگڑا ہو گیا، اس نے ایک ہی ساتھ میں، آپ ایک ہی ساتھ ایک مجلس کہتے ہیں نا، مجلس کا معنی سمجھو، مجلس کا معنی سمجھو، مجلس کا معنی کیا ہے؟ ایک چیز یہ ہے کہ یہیں بیٹھے بیٹھے آدمی کہتے ہیں طلاق طلاق طلاق، ایک مجلس تو یہ ہو گئی، یہ ایک مجلس ہے۔ اگر دو دو دن کے بعد بولے، آج بولے طلاق، پھر دو دن کے بعد بولے طلاق، پھر تیسری مرتبہ دو دن کے بعد کہے طلاق، یہ الگ مجلس ہے کہ ایک ہی مجلس ہے؟ کیا ہے یہ؟ کیا ہے یہ؟ بھی ایک ہی مجلس ہے۔ ایک مہینے میں تین بار بولے گا تب بھی ایک ہی مجلس ہے۔ میرے بھائیوں، مجلس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مجلس وہ پیریڈ ہے پورا تین مہینے کا، وہ تین مہینے کا پورا پیریڈ ہے، اس کو مجلس کہا جاتا ہے۔ یہ سمجھنے کی بات۔ عام طور پر ایسا مسئلہ آتا ہے کہ تین دن میں طلاق طلاق تین دن میں بولا ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ یہ واقع ہوگی کہ نہیں ہوگی، پڑے گی کہ نہیں پڑے گی؟ نہیں پڑے گی میرے بھائی، ایک ہی طلاق مانی جائے گی، ایک طلاق مانی جائے گی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ابن عباس بیان فرماتے ہیں، کان الطلاق فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر صدیق و عمر و سنتین من ابی فی عہد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ کے نبی ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے شروع کے دو سالوں میں تین طلاقیں ایک مانی جاتی تھیں، تین طلاقیں ایک۔ اب آپ سوچیں گے یہ کہاں سے تین طلاقیں کہاں سے آ گئی، آئی کہاں سے تین طلاقیں؟ آپ نے سنا اس سے پہلے حدیث نا، کہ بعض صحابہ سے بھی ایسے واقعات پیش آئے اللہ کے نبی کے زمانے میں کہ ان لوگوں نے تین طلاق جھٹکے میں ایک ساتھ میں دے دیا تھا۔ آپ نے سنا نا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے مسئلہ آیا، آ رہی بات، جی جی ہاں جی ہاں۔ اچھا جناب، تو کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ ان کے عہد میں دو سال تک، دو سال تک کیا تھا؟ وہی ایک طلاق مانی جاتی تھی۔ یہ معاملہ اس لیے آیا کیونکہ اللہ کے نبی کے زمانے میں بعض صحابہ نے تین طلاق دے دی نا، اللہ کے نبی کے پاس مسئلہ لایا گیا، آپ نے فرمایا کہ کیا اللہ کی کتاب کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا؟ مانا یہ ہوا کہ تین طلاقیں اس وقت بھی لوگ دے دیا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے معاملہ آتا تو آپ کہتے کہ ایک طلاق ہے، تین نہیں ہے بلکہ ایک ہے۔ یہ تو یہی معاملہ تھا، ایک ہی مانا جاتا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، ابو بکر کے زمانے میں، عمر کے زمانے میں دو سالوں تک یہی معاملہ تھا۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اجتہادی طور پر اور ایک مسلمانوں کے امیر اور امام ہونے کے ناطے بطور تعزیر ایک رویے کو محسوس کیا کہ مسلمانوں میں طلاق کی شرح کافی بڑھ چکی ہے اور لوگ خوب طلاقیں دے رہے ہیں، طلاقیں دے رہے ہیں، تین تین طلاق ساتھ ساتھ میں دے رہے ہیں بار بار، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام کے مطابق ایک طلاق دی جائے، موقع ہے، فرصت ہے، رجوع کیا جا سکتا ہے، لیکن لوگوں نے اس رجوع کو، اس آسانی کو، اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی نعمت کو ان لوگوں نے کیا کر دیا ہے، اپنی حرکتوں سے اسے ضائع کر لیا ہے اور اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ اللہ کے نبی حضرت عمر فاروق اعظم نے کہا، اس لیے ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس کو روکنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے کیا کریں، اس کو نافذ کر دیتے ہیں، اگر نافذ کر دیں گے تو لوگ ڈریں گے، لوگ کیا کریں گے، ڈریں گے کہ بھائی اگر ہم تین دے دیں گے تو تین مان لی جائے گی، اس لیے مت دو، ایک ہی دو۔ اس کو، اس معاملے کے لیے، اس مسئلے کے لیے عمر فاروق اعظم نے اس چیز کو نافذ کرنے کے بارے میں سوچا اور بالآخر نافذ بھی کر دیا۔ یہ معاملہ ہے عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ بہت واضح ہے، بہت واضح ہے یہ حدیث کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اصل سنت، اصل شریعت وہی تھی جو اللہ کے نبی کے زمانے میں تھی، جو بکر کے زمانے میں تھی، عمر کے زمانے میں تھی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ایک مصلحت کے پیش نظر یہ فتویٰ دیا تھا، یا کہہ لیجئے کہ ایک فیصلہ کیا تھا۔ تو یہ جو طلاق ہے ایک ساتھ میں تین دینے والی، اس کے اندر جو مشکلات ہیں وہ کیا ہے؟ تین طلاق دے دیتا ہے، آدمی کو سوچنے کا موقع نہیں ہوتا ہے اور گھر تباہ ہو جاتا ہے، چانس باقی نہیں بچتا۔ پھر اس کے بعد نوبت یہ آتی ہے کہ طلاق مرد نے دیا ہے اور تین دیا ہے ایک ساتھ میں، مشکل اس پہ بھی آتی ہے، اس کا گھر تباہ ہو جاتا ہے، اس کے بچے تباہ ہو جاتے ہیں، لیکن اس سے بڑی مشکل کس کے اوپر آتی ہے؟ بیوی کے اوپر آتی ہے، کیونکہ تین دے چکا ہے۔ فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، اب تین طلاق کے بعد وہ اپنی شوہر کے پاس واپس نہیں آ سکتی۔ اس کے لیے طریقہ کیا ہے؟ شریعت نے بتایا تحلل، وہی جو بات اس سے پہلے ہو چکی ہے،
دوسرے سے نکاح اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کے لیے، پھر وہ علیحدگی ہو جائے اور نکاح ہو تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے یہ لعنتی حلالہ کیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں بیان فرمایا، الا اخبرکم بالتیس المستعار، کیا میں تم لوگوں کو ادھار لیے ہوئے سانڈ کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی وہ کیا ہے، ادھار کا سانڈ کیا ہے؟ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی کیا ہے یہ؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، هو المحلل، یہ وہ آدمی ہے جو اس تین طلاق پائی ہوئی عورت کو اپنی شوہر کے لیے دوبارہ حلال کرنے کے لیے کچھ وقت کے لیے، ایک روز، دو روز، گھنٹے، دو گھنٹے کے لیے نکاح کرتا ہے اور اس کے ساتھ صحبت کرتا ہے، جنسی تعلقات قائم کرتا ہے اور اس کے بعد طلاق دیتا ہے تاکہ وہ پہلے شوہر کے لیے حلال ہو جائے۔ ادھار لیا ہوا سانٹ ہے، یہ کیا طریقہ ہے؟ اچھا غور کرو ذرا کہ کیا کسی مرد کی غیرت مر چکی ہے کہ ایک 20 سال 25 سال 10 سال 5 سال جس بیوی کے ساتھ زندگی گزارا ہے اس کو ایک دوسرے مرد کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہو گیا؟ کیسی غیرت ہے یہ؟ اور وہ عورت، وہ بیوی کیا سوچے گی؟ عفت کی پاک دامنی کی زندگی گزار رہی تھی، ایک جھگڑا ہو گیا، اختلاف ہو گیا، ایک جھٹکے میں طلاق دے کر کے الگ کر دیا گیا اور نوبت یہ آ گئی ہے کہ اب آج اس بیوی کو، اس عورت کو ایک اجنبی مرد کے ساتھ ایک رات کے لیے، چند گھنٹوں کے لیے سونا پڑتا ہے، کیا گزرے گی اس بیوی کے اوپر؟ یہ سب مفاسد ہیں، یہ سب خطرناکیاں ہیں تین طلاق ایک ساتھ میں دینے کے اور تین طلاق کو تین مان لینے کی۔ اب یہ جب مخالفت ہم نے کی دین کی، شریعت کی، تو دین اور شریعت کی مخالفت کرنے کی وجہ سے مشکلات تو آئیں گی۔ ہندوستان ہمارا ملک ہے، وطن عزیز ہے، ہم یہاں پر رہتے ہیں، بستے، الحمدللہ کوئی پابندی نہیں، الحمدللہ ہم عمومی طور پر بالعموم اپنے دین پر عمل کرتے ہیں، جو جمہوری حق ہمیں حاصل ہے اس کے حساب سے ہماری مسجدیں، مدرسے، دین، شریعت سب موجود ہیں۔ طلاق ثلاثہ کا مسئلہ کیا ہوا میں آپ کو بتا دوں، اگر وہ سنت کا طریقہ اختیار کیا جاتا تو کوئی پیچیدگی نہیں، کوئی معاملہ نہیں پیش آتا۔ معاملہ کہاں پیش آ گیا؟ جب ایک مجلس میں ایک ساتھ میں تین طلاق لوگ دینے لگے، تین طلاق دے دیا، الگ کر دیا، اب مسئلہ کھڑا ہو گیا، وہ کہاں جائے، اس کا خرچہ، اس کا گھر، اس کی دیکھ ریکھ، اس کے بال بچے، بہت سارے مسائل کھڑے ہوئے۔ لوگوں نے کمپلین کرنا شروع کر دیا، گورنمنٹ کے اندر، حکومت میں کمپلین، بیوی کمپلین کر رہی ہے، اس کے گھر والے کمپلین کر رہے ہیں، فلاں نے طلاق دے دیا ہے، اس کا خرچہ نہیں دیتا، اس کا کھانا نہیں دیتا، اس کو الگ کر دیا، اس کو ظلم کر رہا ہے۔ اب ایک کیس، دو کیس، دس کیس، بیس، سینکڑوں، ہزاروں کیس اکٹھا ہو گئے۔ حکومت نے سوچا ہم نے ان کو پرسنل لا بورڈ منظور کر کے دیا ہے، پرسنل لا بورڈ منظور کر کے دیا ہے کہ ان کا اپنا بورڈ ہے مسلمانوں کا، تو اپنے مسئلے حل کر لیا کریں، یہ بورڈ منظور ہے، مسئلے ان کو حل کر لینا چاہیے۔ لیکن اس کے باوجود ان کے ہزاروں کیس ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں، یہ کیا طریقہ ہے بھائی، یہ کیا مسئلہ ہے؟ تمہارا اپنا پرسنل لا بھی منظور کیا ہوا ہے، آپ اپنے حساب سے فیصلہ کرو، کوئی تدخل نہیں ہمارا، لیکن اس کے باوجود یہ طلاق کا کون سا معاملہ ان لوگوں نے کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے نوبت کہاں آ گئی ہے؟ ہمارے پاس کتنے کیسز پڑے ہوئے ہیں، شوہر کو بلاؤ، بیوی کو بلاؤ، اس کے گھر والوں کو، اس کے گھر والوں کو، پنچایتیں ہو اور کیس ہو، کورٹ ہو، کچہری ہو، یہ مسئلے کھڑے ہو گئے۔ میں آپ کو بتا دوں، میں نیتوں پر حملے نہیں کرتا، یہ مناسب نہیں ہے، بلکہ بقیہ یہ جو اپنے ہمارے جو اپنے حالات ہیں اس کے حساب سے ہم جو کچھ محسوس کرتے ہیں اپنے ملک اور اپنے ملک کے حکام اور کے سلسلے میں اور گورنمنٹ کے سلسلے میں، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن میں ایک شرعی حساب سے بات کرتا ہوں کہ اگر ہم نے یہ مشکل کھڑی نہ کی ہوتی تو یہ سارے مسائل جو آج آ رہے ہیں ہمارے اوپر، یہ سب نہیں آتے۔ اگر ہم نے سنت کی طلاق کو رواج دیا ہوتا، سنت کے مطابق طلاق دیتے اور ہمارے مسائل گورنمنٹ کے ہاں نہیں جاتے طلاق کے جھگڑوں کے، تو کوئی ضرورت نہیں پیش آتی کہ ہمارے معاملے میں دخل اندازی کریں اور ہم پر ایسے قوانین نافذ کریں جو سراسر ظلم کے قوانین ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ مسئلہ ہے۔ اب تین طلاق ہو گئی، تین طلاق کے مسئلے میں اختلاف ہوا، معاملہ کورٹ میں گیا اور اس کے بعد حکومت نے اس کا فیصلہ سنا دیا کہ بھائی ایک مجلس کے تین طلاق جو دے گا اس کی ایک مانی جائے گی، مثال کے طور پر جو طریقہ ہے، اور کسی نے اگر دیا، کسی نے اگر تین طلاق دے دیا تو اس کو سزا دی جائے گی۔ یہ عجیب مشکل ہے، یہ عجیب و غریب مشکل ہے۔ تین طلاق دینا خود ایک مصیبت ہے، اب تین طلاق دینے والے شوہر کو دوبارہ سزا دی جائے گی، اور بھی 3 سال کی جیل۔ تو طلاق دینے کے بعد جو مسئلہ پیدا ہوا تھا اس آئین سے اور اس بل سے،
وہ مسئلہ حل ہوا کہ مسئلہ بڑھ گیا؟ مسئلے کا حل تو یہ تھا کہ جس شوہر نے تین طلاق دی ہے ایک ساتھ میں، جس نے یہ طلاق دی ہے اس کا حل نکالا جاتا، اس کے ساتھ اگر کوئی سزا بھی اگر دینی ہے، اس کو کوئی سزا متعین کرنی ہے، تو وہ سزا ایسی ہوتی جو وہاں پر رہ کر کے مسئلے کو حل کرنے کے قابل ہوتی، تاکہ وہ گھر بگڑتا نہیں، گھر بچ سکتا، گھر آباد ہو جاتا۔ لیکن یہ نہیں ہوا۔ کیا ہوا؟ گورنمنٹ نے ایک قانون نافذ کر دیا، کیا بل پاس کر دیا، قانون پاس کر دیا کہ جو تین طلاق دے گا، تین طلاق مانی تو نہیں جائے گی لیکن تین طلاق دینے کی وجہ سے وہ مجرم مانا جائے گا، نافذ نہیں ہوگی، لیکن یہ کرنے کی وجہ سے مجرم مانا جائے گا اور اس جرم کی سزا یہ ہوگی کہ 3 سال کے لیے اس کو جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، مصیبتیں ہم دعوت دیتے ہیں تو آتی ہے۔ یہ فیصلہ ظالمانہ، یہ فیصلہ ناانصافی کا ہے، اس فیصلے میں زیادتی ہے۔ ہمیں درخواست ہے ہماری، اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں اور اپیل کرتے ہیں میرے بھائیوں کہ حکومت اس فیصلے پر دوبارہ نظر ثانی کرے کہ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے بلکہ مسئلے کو آگے بڑھانا ہے۔ تین طلاق کو تم نے 3 سال بنا دیا، تین طلاق کے مسئلے کو تم نے کیا بنا دیا؟ 3 سال کی جیل کا مسئلہ بنا دیا، اور اس کی وجہ سے تم سزا دینے کے لیے، سزا کس بات کی؟ جب وہ نافذ نہیں ہوگی تو جرم نہیں ہوا اس کا، اور جب مجرم نہیں ہوا تو سزا کس بات کی دی جائے گی؟ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ لیکن میرے کہنے کا مطلب میرے بھائیو، اس سے پہلے یہ ہے کہ یہ مشکلات ہم نے خود کھڑی کی ہے، یہ مشکل ہم نے خود کھڑی کی۔ شریعت کے مطابق ہم طلاقیں دیتے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، جھگڑا نہیں ہوتا، اپنے مسائل کو اپنے پاس حل کر لیا جاتا، آگے نوبت نہیں آتی تو پھر یہ مسائل پیدا بھی نہیں ہوتے۔ تو اصل مشکل یہ ہے۔ اور آپ کو بتا دوں میں کہ طلاق کے مسئلے میں الحمدللہ پوری ملت کے علماء، مسلک سے کوئی تعلق نہیں، سارے مسلک والوں کی بات کرتا ہوں میں، ہر مسلک کے لوگوں میں، جس کا جو بھی مسلک ہو، ایسے تو آپ دیکھیں تو چاروں مسلک، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، ان چاروں مسلکوں کے اندر طلاق کا یہی طریقہ رائج ہے۔ کون سا طریقہ؟ ایک مجلس کی 3 طلاقیں 3 مانی جائیں گی، سب کے ہاں یہی رائج ہے۔ لیکن اس کے بعد بتاتا ہوں میں آپ کو کہ سارے مسلکوں کے علماء جو پوری دنیا میں رہتے ہیں، حنبلی، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، سارے مسلک کے علماء دنیا کے اندر، ہر مسلک کے بہت بڑے بڑے علماء الحمدللہ اس مسئلے کو سنجیدگی سے غور کر چکے ہیں، اور سنجیدگی سے غور کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ اس طلاق ثلاثہ اور اس کے بعد آنے والی مصیبتوں کا جو علاج ہے، جو اس کا حل ہے، وہ یہی ہے کہ کتاب و سنت کے مطابق، کتاب و سنت کے مطابق وہی طریقے طلاق رائج کیا جائے کہ ایک مجلس میں ایک طلاق ہوگی، چاہے ایک بار نہیں، 10 بار نہیں، 100 بار کوئی طلاق دے دے، ایک طلاق رجی نافذ ہوگی۔ ایک طلاق رجی یعنی واپس ہونے والی طلاق، اگر عدت کے اندر ہے تو، اور نہیں تو نئے نکاح سے بھی رجی ہے، وہ واپس ہو سکتا ہے۔ اس پر سارے مسلک کے علماء متفق ہیں، موقع نہیں ہے سب کا نام لیا جائے، لیکن آپ کسی گجرات کے اندر، احمد آباد کے اندر ایک انسٹیٹیوٹ ہے، اس انسٹیٹیوٹ میں آج سے کافی سال پہلے، تقریباً 40-45 سال پہلے، 1973 کے اندر ایک سیمینار ہوا تھا، اور اس سیمینار کے اندر سارے مسلک کے علماء اکٹھا ہوئے تھے، اور ان سارے مسلک کے علماء میں سے بہت سارے نام ہیں، جیسے مثال کے طور پر سلمان ندوی صاحب کا نام آپ سنتے ہیں، بڑے نام ذرا ذکر کر دوں میں، سلمان ندوی صاحب بھی موجود تھے، جن کا یہی موقف ہے کہ ایک ہی طلاق رجی واقع ہوگی، 3 نہیں، کتنی بھی کوئی طلاق دے دے، لیکن ایک ہی طلاق رجی نافذ ہوگی۔ اس کے علاوہ وہ برہان الدین سنبھلی ہیں رحمت اللہ علیہ، اور اس کے علاوہ میرے بھائی بہت سارے علماء ہیں۔ غرض 73 کے اندر، اور اس کانفرنس کے اندر، اس سیمینار کے اندر مولانا مختار احمد ندوی رحمت اللہ علیہ بھی آئے تھے، اور علامہ عبد الرحمان صاحب بھی، یہ لوگ تشریف لائے تھے۔ ایسے ہی دعوت الحق جو تفسیر ہے، اس کے مصنف میرے بھائی بمبئی کے اندر، وہ بھی تشریف لائے تھے۔ ان سب حنفی علماء کا بھی الحمدللہ ہندوستان، پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، پوری دنیا میں ہر مسلک کے علماء، ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو علم والے ہیں، منصب والے ہیں، سوجھ بوجھ اور امت کی قیادت کرنے والے لوگ ہیں، ان سب کا بھی اس مسئلے پر اتفاق ہے کہ اس مسئلے کا واحد حل ہے کیا؟ ایک مجلس کی 3 طلاقوں کو ایک ہی طلاق رجعی مانا جائے، اس کے سوا کوئی حل اس مسئلے کا نہیں ہے۔ یہ مسئلہ اپنے آپ میں غلط بھی ہے، کتاب و سنت کے خلاف بھی ہے، اور اس کے علاوہ میرے بھائیوں اس کے اندر بہت سارے مفاسد بھی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ الحمدللہ علماء اس بات کو سمجھ چکے ہیں،
اس مسئلے پر اب سنجیدگی سے پوری ملت کے لوگوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے سارے بھائیوں سے، ساری بہنوں سے جو اپنے گھر بار کے اندر یا اپنے کنبے قبیلوں میں، اپنے اعزاء اقارب میں، رشتہ داروں میں اور پڑوس میں، پاس پڑوس میں، جہاں بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ دیکھتے ہوں، ان لوگوں تک یہ پیغام پہنچائیں کہ مسلکوں کا تعصب نہ کرو۔ ہمارے علماء بھی اس بات پر الحمدللہ اتفاق کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کا صرف ایک حل ہے کہ طلاق، تین طلاق ایک مجلس کی، اس کو ایک طلاق رجعی مانا جائے۔ اگر الگ ہی کرنا ہے تو کوئی بات نہیں، اس کو واپس نہ لایا جائے، انسان الگ ہو سکتا ہے، لیکن موقع تو رہنے دیا جائے، رجوع کرنے کا، سوچنے کا چانس تو باقی رہے، واپس ہونا چاہے تو ہو تو سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سب کو طلاق ثلاثہ کے اس حل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شریعت اسلامیہ جامع ہے، کامل ہے، قیامت تک کے سارے مشکلات کو حل کرنے کی ضمانت لیے ہوئے ہے۔ کتنے بھی سنگین ہو جائیں حالات، لیکن یہ شریعت ہماری رہنمائی کرنے کے لیے ہمیشہ کے لیے تیار ہے۔ میرے بھائیوں، یہ بہت بڑا حسن اتفاق ہے الحمدللہ کہ سارے مسلکوں کے علماء اس سلسلے میں الحمدللہ سنجیدگی سے غور کرنے پر آمادہ ہیں، تیار ہیں، اور لوگوں کی اپنی تحریریں موجود ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، 73 کے اندر جو یہاں سیمینار ہوا تھا، اس میں ان حنفی علماء نے، مسلک احناف کے بڑے بڑے علماء آئے تھے، ان کے مقالے پڑھے گئے تھے۔ وہ سارے مقالے اور ساری تجاویز اور ساری قراردادیں الحمدللہ پورے طور پر چھپ کر کے ایک جلد کے اندر موجود ہیں، آپ جب چاہیں اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی سے بھی بچیں، اور ملک اور حکومت اور گورنمنٹ کی طرف سے اس کے نتیجے میں آنے والی جو مصیبتیں اور مشکلات ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس سے بھی نجات عطا فرمائے، اور ہم سکھ کی، خوشحال اور خوشگوار زندگی گزارنے کے لائق ہو سکیں۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ تھے شیخ عنایت اللہ سنابلی مدنی حفظہ اللہ، جو کتاب و سنت کی روشنی میں اپنے موضوع کی وضاحت فرما رہے تھے۔ شیخ محترم نے انتہائی مدلل خطاب فرمایا۔ آپ حضرات تشریف رکھیں، ابھی اس پہلی نشست میں دو خطاب اور ہونے ہیں۔